السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے محلے کے دعا آپ سب کے سامنے اور ہمارے سب کے سامنے جو بھی پریشانی ہے اس کا بھی معلومات قرآن ہوگا کہ آپ کے مسائل کیا ہے. میں بھول کر گیا, ہر ہر ضلع کو کیا ہو گیا, کبھی اتنا قریبی طور پہ کسی سے نہیں ملا. تو یہ سیدا میں آئے تھے, آ کے اپنے مسائل بولے, اس کے بعد معلوم ہوا کہ ایک بڑی تعداد مسلمانوں کی ہے جو آج بھی بہت ہی کسی روسی کی زندگی گزار رہے ہیں. کسی ہر ایک کی اپنی رعایت ہوتی. آپ کو میں آپ کے مسائل کو آ کے یہاں بولنے کا سے نہیں کہہ رہا ہوں, مگر یہ ضرور کہوں گا کہ غریب پیدا ہونا آپ کا جرم نہیں ہے. غریب اگر آپ مر جاتے ہیں تو یہ آپ کی بہت بڑا گناہ ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ بھی آپ کو یہ بولتا کہ آپ محنت کرو, آپ کو نعمت ملے گی. اب محنت کرنے کے واسطے آپ کو کیا چیز کی ضرورت ہے, یہ چیز کے لیے جیسا میں ہر ایک کے گھر پہ میں نہیں جا سکتا, اسی لیے میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگ ایک فری لسٹ بنا لیجیے. آپ کا نام, آپ کا فون نمبر, آپ کیا کیا کر رہے ہیں اور کیا مدد آپ کو چاہیے, بس یہ چار چیز اگر آپ نے لکھ کے دو دیے تو میں یہ کوشش کروں گا کہ آپ کے گھر میں یا آپ کے فرد کے اندر, اب یہاں مثلا مثال کے طور پہ اگر 400 لوگ ہیں تو 400 میں میں 100 لوگوں کو مدد کر دیتا ہوں, وہ 100 لوگ کے ساتھ اور 3 لوگ جڑ گئے تو پورے 400 کی مدد ہو جاتی. ایک ایک کی مدد نہیں ہو سکتی. میں ایک گروپ بنانا چاہ رہا ہوں, آپ 10-10 لوگوں کا گروپ بنا لیں گے. کوئی ایک ابھی جیسا بولے کہ کسی کو پکانے آ رہا تو انہوں محنت کر کے پکا لے سکتے, کوئی سودا لا سکتے, پکائے بعد اس کی پیکنگ کر کے بیچنے کا انتظام, کے گلے پہ بیٹھنے کا انتظام کوئی ایک اور کر سکتے. تو ایسا ایک کاروبار سے 4 لوگوں کی مدد ہو سکتی. تو میں یہی چاہ رہا ہوں کہ آپ کی لسٹ ملنا, آپ لوگوں کو دیکھے تو معلوم ہوگا کہ بہت سارے لوگ ہیں جو انٹرمیڈیٹ کرے ہوئے ہیں, گریجویشن کرے ہوئے ہیں, پوسٹ گریجویشن بھی کرنے ہوں گے. اب جیسا آپ بھی خالہ آ کے بولے کہ کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ لگا دو, یہاں ایک کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ چلیے پنیا لگا دینا, ٹیلرنگ سینٹر ہے, ٹیلرنگ سینٹر میں لگا دوں گا. آپ اس کے بعد آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ آپ کیا سیکھیں. کپڑے دلانے کی بھی بات ہے تو ایک بار کپڑا میں دلا دے سکتا ہوں, لیکن آپ اس کو اس میں سیکھ کے اس کو کاروبار کے طور پہ چلائیے. ایسا چلائیے کہ بالکل کوآپریٹو بیسس کے اوپر, ایک کوئی سینٹر کی ذمہ داری ایک بنے گا, ایک پرنسپل بن جائے گا, ایک ٹیچر بن جائیں گے, اس کے نیچے اسٹوڈینٹس رہنا, اسٹوڈینٹس بنا کے دیے بعد بچوں کو, جو نوجوان بچے ہیں ان کو آپ لگا کے مارکیٹنگ پہ بھیجا دیجیے. کاروبار تو بہت سارے ہیں, آپ لوگ اگر محنت کرنے تیار ہیں بولے تو ہم اس کے لیے آگے بڑھ کے جیسا مدد ہو سکتی. دیکھیں یہاں پہ آپ کے لیے جو ٹیم ہے, یہاں پہ آپ کے محلے کے لوگ ہیں, آپ لوگ ان کو پہچانتے ہیں, ان کے ذریعے سے ہی ہو سکتا ہے کچھ کاروبار کر سکتے ہیں. بہت سارے چیز میں ابھی حکومت کے طور پہ سوچنے کو رہا ہوں آپ, اس لیے کہ گورنمنٹ کی طرف سے جو ہو سکتا وہ اس پہ وقت لگتا ہر چیز منظور ہونے کے واسطے. میں اپنے طور پہ کیا کر سکتا ہوں اس کی بات کر رہا ہوں. آپ لوگ فیس بنا کے اگر بول دیے کہ ہمارے گروپ کتنے لوگ ایسے ہیں جو ٹیلنگ سینٹر کے ایسے خواہش مند ہیں, کتنے لوگ ایسے ہیں جس کو دوا ہونے کی ضرورت ہے, کتنے لوگ ایسے ہیں جس کو راشن کی ضرورت ہے, تو آپ ایسا اگر کیٹیگری وائز بنا کے میرے کو لسٹ دے دیجیے, یہی لوگ کو دے دیجیے, آپ کو آنے کی ضرورت نہیں ہے, یہی پہ میں نے میں پہنچا رکھی, ان لوگ لے کے آ جائیں گے, میرے پاس لے لے کے آ گئے. تو وہاں پہ ایک پروگرام بنا کے ہو سکتا ہے کہ آپ کی لسٹ آئی بار 5 دن میں نہیں ہوتا ہوں, 15-20 دن میں تو آپ کریں کہیں کچھ نہ کچھ تو مدد پہنچ جائے گی, یہ بات کی گارنٹی دیتا ہوں. ٹیلرنگ سینٹر لگانا ہے, اگر آپ بولے کہ ہمارے پاس 50 لوگ ہیں جو ٹیلرنگ سینٹر کرنا چاہ رہے ہیں, یہی جگہ پہ یہ کمیونٹی سینٹر ہے نا, گورنمنٹ کمیونٹی سینٹر ہے, آپ لوگ یہی پہ جا سکتے ہیں, اچھی اجازت دے سکتے. آج آتی نہیں ہوں, میں 50 مشینیں لگا دیتا ہوں, آپ یہاں پہ بیٹھ کے ٹیلرنگ سیکھ لے سکتے. کمپیوٹر ہے, ایک 5 کمپیوٹر لگا دیتا ہوں, کمپیوٹر سے آپ لوگ جب جس کو فرصت ہے آئیے آ کے سیکھ لے کے چلے سکتے. تو